دین کا ایک اہم عنوان ہے تقویٰ. پچھلے دن میں آپ اللہ کی خدمت میں اس کی گفتگو کی تھی, تقویٰ کے پانچ انعامات آپ کے سامنے ذکر کیے تھے کہ جو شخص تقویٰ اختیار کرے, تقویٰ والی زندگی اختیار کرے, اس کو اللہ کی طرف سے پانچ انعامات ملتے ہیں. سورۃ الطلاق 12:28 میں اللہ نے ذکر کیا ہے, میں نے ذکر کے میں پھر دوہرا لیتا ہوں اور پھر آگے گفتگو کریں گے. تقویٰ کا معنی, تقویٰ کا مفہوم اور تقویٰ کے درجات ایک ایک کر کے تاکہ یہ عنوان تھوڑا سا اجاگر ہو جائے. تقویٰ کے لفظ ہمارا استعمال تو ہوتا ہے لیکن بہت سارے لوگ, میرے ساتھ بہت کم لوگ ہوں گے جو اس کے مفہوم سے واقف ہیں, اس کے بارے میں جاننے کے تقویٰ کا مطلب کیا ہے. پانچ انعامات کیا ذکر ہوئے تھے؟ نمبر ایک, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, جو شخص تقویٰ اختیار کرے گا اللہ ہر مشکل میں اس کے لیے راستہ بنا دیں گے, آسانی پیدا فرما دیں گے. نمبر دو, وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اس کے رزق میں اللہ برکت نصیب فرما دیں گے. نمبر تین, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا, جو شخص تقویٰ اختیار کرے گا جس کام پہ ہاتھ ڈالے گا وہ کام اللہ اس کے لیے آسان کر دیں گے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ, جو شخص تقویٰ اختیار کرے گا اللہ اس کے گناہوں کو مٹا دیں گے. نمبر پانچ, وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا, اس کا اجر بڑھا دیں گے, کم کام کرے گا چھوٹا کام کرے گا اس میں اللہ تعالیٰ برکت بہت زیادہ ڈالے گا. یہ پانچ انعامات کا ذکر ہوا تھا, اس کی تفصیل میں نے ذکر کی تھی. ابھی ہے تقویٰ کا معنی اور تقویٰ کا مفہوم, پہلے اس پہ گفتگو کرتے ہیں پھر وقت بچا ہم تقویٰ کے درجات آپ کو بتائیں گے. تقویٰ سب سے پہلی بات تو یہ ذہن میں رکھیں, یہ جو ہماری گفتگو ہوتی ہے نا اس کو آپ ترجیحات میں رکھیں, اس کو صرف سننے کی حد تک نہ رکھیں بلکہ آپ اس کو دیکھا کریں کہ تقویٰ لکھا کیسے جاتا ہے, وہ لکھا ہوا ہے اور میں آپ کے اوپر بھی لکھا ہوا یعنی ہے آپ خود بھی اس کو لکھا رہے ہیں. لکھنے سے حقیقت نصیب ہوتی ہے, جب آپ اس کو لکھیں گے اس پہ غور فکر کریں گے, تا قاف واو اس کے بعد یا کے اوپر کھڑا لگنا اس کے لکھنا, یہ قرآن کریم کا رسم الخط ہے. صحابہ کرام نے جب قرآن کریم کو کتاب کی صورت میں جمع کیا تو جمع کرنے کے بعد جو رسم الخط لکھنے کا طریقہ اختیار کیا گیا وہ آج تک امت میں رائج ہے, اور جب بھی آپ قرآن کریم کے کسی لفظ کو لکھیں تو دیکھیں قرآن نے کیسے لکھا ہے. رحمان ہم لکھتے ہیں رحمان, اب اس کو لوگ عام طور پر جیسے بھی رحمیم الف نون لکھ بھی لیا ناجائز نہیں ہے, غلط نہیں ہے, لیکن بہتر طریقہ وہ ہے جو قرآن کریم میں اختیار کیا گیا. آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیں, آپ الرحمن الرحیم دیکھیں جگہ جگہ, تو رحمان کیسے لکھا جائے؟ را ح میم نون, میم کے اوپر کھڑا ضبط لکھا جائے, یہ رسم الخط کو کہتے ہیں. قرآن کریم کا رسم الخط توقیفی ہے. توقیفی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ لفظ توقیفی کا مطلب یہ ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں جب صحابہ نے مل کر کے قرآن کریم کو لکھا, سینوں سے اس کو کتاب میں منتقل کیا, تو جو رسم الخط اختیار کیا گیا وہ آج تک رائج ہے.
اس کو کہتے ہیں قرآن کریم کا رسم الخط توقیفی ہے. تو لفظ تقویٰ جب لکھا جاتا ہے کہتے ہیں اتنا متعارف کراؤ اس لفظ کو کہ کم از کم لفظ کی حقیقت میں میرے لفظ تو صحیح ملے. لفظ یہ بھی نعمت ہو کہ آپ ایک لفظ کو سمجھیں. تقویٰ تا قاف واو یا کے اوپر پڑھا تقویٰ ایک بار. اب لفظ تقویٰ کا مطلب کیا ہے؟ جب آپ گرامر کی کتابیں اٹھائیں گے, عربی گرامر کی کتابیں دیکھیں گے, تو لفظ تقویٰ نکالیں گے, اس کو پڑھیں گے, تو اس کا معنی کیا لکھے؟ دو معنی ملیں گے. بچنا, ڈرنا. ڈکشنری کی کتابوں میں جو زیادہ تقویٰ کے معنی ہیں بچنا, بچو, اتقوا بچو, تقویٰ بچنا, متقی بچنے والا, فاضل بنتے جائے. تقویٰ مصدر ہے, تقویٰ کے معنی ہے بچنا. اتقوا بچو, عرب لوگ جب آپس میں کوئی مسئلہ ہوتے بات کرتے کہتے ہیں اتق اللہ یا شیخ, اللہ سے ڈر. تقویٰ کے دو معنی ہیں بچنا, اور نمبر دو معنی ہے ڈرنا. تقویٰ ڈرنا, بچنا. اتقوا بچو, ڈرو. متقی بچنے والا, ڈرنے والا. کیا معنی؟ بچنا, اللہ کی پکڑ سے بچو, اللہ کے عذاب سے بچو, اللہ کی ناراضگی سے بچو. اس چیز سے اللہ ناراض ہو تو اس سے بچو, اللہ کی پکڑ سے بچو, اللہ کے عذاب سے بچو. سب جہنم کے عذاب سے بچو. اور ڈرنا, اللہ کے عذاب سے ڈرو, اللہ کی پکڑ سے ڈرو. یہ مطلب ایک ہی مطلب ہے. بچنا, جو ڈرے گا تو وہ بچے گا نا. جب ایک چیز سے ڈرو گے تو بچو گے بھی. تو بچنا, ڈرنا, یہ اس کا لغوی معنی ہوگا. یعنی جب بھی آپ ڈکشنری کی کتابیں لیں گے تو آپ کو یوں معنی ملے گا, ڈرنا اور بچنا. اب تقویٰ مراد کیا ہے؟ ایک لفظ کا معنی ہوتا ہے اور ایک اس کی مراد ہوتی ہے, سمجھ رہے ہیں؟ ایک لفظ کا معنی اور ایک اس سے مراد آپ کیا لے رہے ہیں. مثال کے طور پر کسی کا نام ہے فاروق, کسی کا نام ہے فاروق, تو فاروق کا اصل معنی ہے فاروق فرق کرنے والا, فیصلہ کرنے والا, فرق کرنے والا. مراد ایک شخص کا نام ہے. تو تقویٰ کا معنی ہے بچنا اور ڈرنا. اب تقویٰ کا مفہوم کیا ہے؟ میں آپ کے سامنے تین باتیں نقل کرتا ہوں. سب سے پہلے نمبر پر, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے دور خلافت میں حضرت ابی بن کعب سے پوچھا. حضرت ابی بن کعب ایک صحابی ہے اور اقرأ قرآن کے سب سے بڑے قاری ہیں. دیکھیں دو چیزیں, ایک ہے قرآن کریم کے الفاظ, ایک ہے ان الفاظ کے معانی. الفاظ پڑھنے کو تلاوت کہتے ہیں, تجوید کہتے ہیں, تجوید, تلاوت, قراءت. الفاظ پڑھنے کو میں پڑھتا ہوں الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدى للمتقین. یہ ہے تلاوت, الفاظ. اور ایک ہے ان الفاظ کے معانی, الف لام میم اللہ اعلم بمرادہ بذلک, اس کی حقیقت کو اللہ ہی بہتر جانتے ہیں. 29 سورتوں کے شروع میں آتے ہیں, ان کو حروف مقطعات کہا جاتا ہے.
مقطعات کے معنی توڑ توڑ کے اور کاٹ کاٹ کے پڑھے جانے والے حروف، توڑ توڑ کے پڑھے جاتے الف لام میم، اس لیے مقطعات کے علاوہ. معنی کیا ہے؟ نہ ان کا معنی معلوم ہے نہ ان کی مراد معلوم ہے. اس لیے مفسرین جب اس کی تفسیر کہتے ہیں اللہ اعلم بمرادی بذالک، اس کی حقیقت کو اللہ ہی بہتر جانتے ہیں. ذالک الکتاب، یہ کتاب ہے، لا ریب فی، کسی قسم کا شک شبہ اس میں نہیں ہے. ہدی للمتقین، ہدایت متقین کے لیے، یہ میں نے ترجمہ کیا. تو ایک میں نے الفاظ پڑھے، الفاظ پڑھنے کو تجوید کہتے ہیں اور معانی بیان کرنے کو تفسیر کہتے ہیں. سب سے بڑے قاری ہیں قرآن کریم کے صحابہ کی جماعت میں سب تھے، اہل عرب تھے، قرآن سے بڑا تعلق تھا یہ نہیں ہے. لیکن بعض لوگوں میں ہوتا ہے نا کہ ان کا تلفظ بہت ہی بہتر ہے، ان کے پڑھنے کا انداز بہت اچھا ہے. تو سب سے بڑے قاری حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقرؤہم ابی بن کعب، قرآن کریم کے سب سے بڑے قاری ابی بن کعب ایسے بھی نہیں، اور بھی بہت سارے تھے، ان کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت تعریف کی، پڑھتے تھے. تو ایک اور فرمایا سب سے بڑے قرآن کے تفسیر کے ماہر تھے عبداللہ بن مسعود، اس کا یہ مطلب نہیں دوسرے نہیں ہے، عام ماحول تھا، دوسرے بھی ہوتے لیکن بات ہوتے نا یہ بہت اچھا ہے. تو یہ تھے. اب تقوی کا، ایک تقوی کا معنی ہے، تقوی کا معنی تو میں نے آپ کے سامنے ذکر کر دیا، بچنا ڈرنا ایک تقوی کا مفہوم ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، سوال کیا، کن سے پوچھا؟ حضرت ابی ابن کعب سے، وہ قرآن کریم کے سب سے بڑے قاری ہے. کہنے لگے ابی یہ بتائے کہ تقوی کا کیا معنی ہے؟ جو تقوی کا لب بار بار آتا ہے اس کا یہ مطلب نہیں، حضرت عمر نہیں سمجھتے تھے ان کے، جیسے کہ وہ ہوتے ہیں نا ایک آدمی کو ان کو بھی پتا ہے ان کو بھی پتا ہے، ایک ایک سے آپ پوچھے اس کو بہتر انداز میں کون بیان کرتا ہے، سب بہتر کون سمجھاتا ہے، بہتر کون بیان کرتا ہے، یہ بھی ایک چیز ہوتی ہے نا. آپ ایک چیز ہے، میں ان سے کہوں کہ یہ کیا ہے، یہ کہ ڈیکس ہے، ٹپائی ہے. اب ہر آدمی اپنے اپنے انداز میں اس کی وضاحت کرتا ہے. تو ان سے پوچھا کہ یہ وضاحت کرے، کس طرح وضاحت کرتے ہیں. پوچھا تقویٰ کیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ امیر المومنین کبھی ایسے راستے سے آپ گزرے ہیں، کبھی آپ کا گزر ایسے راستے سے ہوا ہے کہ جہاں کانٹے ہی کانٹے ہوں، کانٹے پڑے ہیں، کانٹے. کہنے لگے بالکل میں گزرا ہوں. تو کہنے لگے آپ جب وہاں سے گزر رہے تھے تو آپ نے کیا کیا؟ تو فرمایا کہ میں کیا کہ میں نے شمرت واجتہدت، کبھی ایک تک میں نے اپنے کپڑوں کو سمیٹا. اپنے جب آپ کیچڑ کے پاس سے گزرتے تو کیا کرتے ہیں، پانی پڑا ہے، کیچڑ ہے، اوپر کرتے ہیں کپڑوں کو، سمیٹتے ہیں، اوپر کرتے ہیں. اسی طریقے سے کانٹے ہیں، ان کانٹوں کے درمیان سے آپ گزرتے ہیں، راستہ نہیں وہیں سے گزرتا ہے. آپ گزرتے ہیں تو آپ پہلے دیکھتے ہیں موزوں جگہ کون سی ہے گزرنے کے لیے، پھر اپنے کپڑوں کو سمیٹتے ہیں اور پھر وہاں سے گزرتے ہیں. اور میں اپنے کپڑوں کو سمیٹتا ہوں اور بہت شمرت واجتہدت، شمرت کے معنی میں اپنے کپڑوں کو سمیٹ لیتا ہوں، واجتہدت اور بہت احتیاط کر کے گزرتا ہوں. فرمایا حضرت کو یہ تقویٰ ہے. اس دنیا میں دیکھو خواہشات کے کانٹے ہیں، خواہشات ہیں، گناہ ہے، غلط چیزیں ہیں. آپ زندگی گزارے قدم قدم پر دیکھیں آپ کو رکاوٹیں نظر آئیں گی، آپ کو بہت سارے مسائل نظر آئیں گے. ایک آدمی صاف ستھری زندگی گزارنا چاہتا ہے. میں آپ کے ماحول کے حساب سے گفتگو کروں، آپ کاروبار کرتا ہوں، صبح نکلے، اس وقت تو تقریباً سب روزی کے لیے نکلے ہوئے،
آپ اپنا کاروبار کرتے ہیں، آپ ملازمت کرتے ہیں، آپ مزدوری کرتے ہیں، مجھے آپ بتائیں کتنے لوگ ہیں جو بہت محتاط ہیں، وعدہ پورا کرتے ہیں، کسی کا حق نہیں دباتے، کام بہت پوری امانتداری کے ساتھ کرتے ہیں، وقت کا خیال رکھتے ہیں، بیٹھ کے پیچھے غیبتیں نہیں کرتے ہیں، اپنے مالکان کے خلاف لگے ہوئے غلط بیانیاں ہو رہی ہیں، غیبتیں ہو رہی ہیں، کتنے کتنے لوگ ہوتے ہیں؟ تقریباً اعتماد کی فضا تار تار ہے، اعتماد کی فضا بہت خراب ہے، وہ جو ایک آدمی کا دل ٹوٹتا ہے نا اسی کام پہ کہ ہاں بھائی کہ وہ نہیں کہہ سکتے، دل سے وہ نہیں کہہ سکتے اعتماد کی، جب تک ایک آدمی اصول کے ساتھ آپ کے ساتھ معاملہ نہ کرے نہیں ہوتا، مشکل ہے نا، ماحول ایسا یعنی ایسا ماحول بنایا پایا اوپر سے لے کے نیچے تو ہے نہیں، حالانکہ اسلام اتنی تاکید کرتے ہیں، لیکن اکیلے کی زندگی الگ ہوتی ہے، ہم صرف اکیلے نہیں رہتے، ہم ایک ملک کے رہنے والے ہیں، ایک سسٹم کا حصہ ہے، ہم اس کو بھی دیکھنا پڑتا ہے سب، اب آپ دیکھیں اوپر سے ملک کا نظام، اوپر سے لاوا بگڑا ہوا، لاوا کا لاوا بگڑا ہوا، کون ہے جو اپنے اختیارات کو بہتر اور ٹھیک طریقے سے استعمال کرتا ہے؟ کتنے ہیں؟ خدا سے ڈرتا ہے، کبھی اکیلے میں بیٹھ کے سوچتا ہے، اپنی کمیوں پہ نظر رکھتا ہے، میں اپنی ذمہ داری پوری کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا، کتنے ہیں؟ اور مشکل ہو جاتی ہے، کمی کو کوتاہی تو ہوتی ہے، کمی بیشی ہوتی ہے، ایک نیت خراب ہوتی ہے، ایک تو یہ میں ایک کام کر رہا ہوں، میں یہ ذمہ داری مجھے دی گئی، آپ بیان کرو میں کر رہا ہوں، نماز پڑھا ہے میں پڑھاتا ہوں، نمازیں پڑھا ہے میں پڑھاتا ہوں، احتیاط اپنی طرف سے کرتا ہوں، کوشش ہوتی ہے کہ وقت کی پابندی بھی ہو، کوشش ہوتی ہے کہ کام بہتر سے بہتر طریقے سے کرے، لیکن کمی بیشی پھر بھی ہوتی ہے، کوئی دعویٰ نہیں کر سکتے کہ میں 100% ٹھیک ہوں، بہت ساری خامیاں ہیں، اور ایک یہ کہ خامیاں ہیں میرے اندر، کمزوری ہے، میں اس کا کھل کے اعتراف کر رہا ہوں، میں بالکل دعویٰ نہیں کرتا ہوں کہ میں بالکل ٹھیک ہوں، میں کہتا ہوں کہ بہت ساری خامیاں ہیں، اور ایک یہ میری نیت خراب ہو، میں آپ کے سامنے بولوں کچھ اور پیچھے میری نیت ہی خراب ہو، میری سوچ خراب ہو، میرے دل میں کھوٹ ہو، میرے معاملات ٹھیک نہیں ہو، میں ادھر بولتا کچھ اور پیچھے کر، یہ منافقت یہ بہت زیادہ ہو گیا، اور اس میں عوام کا کی غلطی کم ہے، ہمارے حکمرانوں کی زیادہ ہے، وہ اگر اپنی ذمہ داری پوری کرے، یہ ٹریفک روڈ کے اوپر ٹریفک والے اگر اصول کی پابندی کریں، ایک روپے میں نہیں لوں گا، وقت پہ آ کے کھڑے ہو کے میں ٹریفک کو کنٹرول کروں گا، کسی کی ہمت ہے ٹریفک کا سکتا ہوں، غلط گاڑی چلائے پتہ ہی نہیں ہے، آرام ہے ماحول سب، یہ ایک جگہ ہے، ہر جگہ ہی ہے ہمارا، جتنا قرآن نے جتنا اللہ کے نبی نے ہمیں اجتماعی سسٹم کے بارے میں بتایا، اجتماعی زندگی کے بارے میں ہمیں بتایا ہے، اتنا ہی مسلمانوں کو خراب ہے، اس کی ایک وجہ ہے قانون، انسان قانون کا باب، وہی بندہ جب باہر دنیا میں جاتا ہے، کسی ایسی جگہ جب جاتا ہے جہاں اس کی مجبوری ہوتی ہے، وہ بالکل ٹھیک کرتا ہے، وہ عالم بھی بن جاتا ہے، وہ سمجھدار بھی ہو جاتا ہے، وہ قانون کا پابند بھی ہو جاتا ہے، تو یہ تقویٰ کا مطلب، یہ تقویٰ کیا ہوگا، شملت واجتہدت، میں اپنے کپڑوں کو سمیٹتا ہوں اور بہت زیادہ احتیاط کے ساتھ وہاں سے گزرتا ہوں، اور میں اسی طرح دنیا میں رہتا ہوں، جو آدمی اچھی زندگی گزارے گا، صاف ستھری زندگی گزارے گا، وہ کتنا احتیاط کرے گا، اسراف سے بچے گا، فضول خرچیوں سے بچے گا، بل صحت کا بھی خیال رکھے گا، وقت کا بھی خیال رکھے گا، کسی کو تکلیف بھی نہیں دے گا، دوسروں کی تکلیف دکھ درد کا احساس کرے گا، سب چیزوں کا خیال رکھے گا، آپ کو ہر ایک آدمی کے دن جو چل رہے تو ایک تو تقویٰ کا یہ مطلب بتایا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو
حضرت عبی ابن کعب نے سب فرمایا آپ کیا کرتے ہیں؟ فرمایا شمرتو، جب کانٹوں کے بیچ سے میں گزرتا ہوں تو کیا کرتا ہوں؟ شمرتو وجتاتو، میں اپنے کپڑوں کو سمیٹتا ہوں اور بہت احتیاط سے گزرتا ہوں۔ فرمایا یہ ہے تقوی۔ اسی طرح دنیا میں احتیاط کے ساتھ زندگی گزارنا، احتیاط سے زندگی گزارنا، یہ ہے تقوی۔ نمبر دو، امام الہند شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، یہ بہت بڑا خاندان ہو جائے اگر ہم اپنے بزرگوں کی تاریخ کو پڑھیں، اپنے بڑوں بزرگوں کی تاریخ کو، تو ہندوستان کی تاریخ میں ایک خاندان کا امام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ، پورے خاندان کو اللہ نے اسے قبول فرمایا۔ وہ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں اللہ یجتبی الیہ من یشاء ویہدی الیہ من ینیب، جسے چاہے اللہ تعالی چن لیتے ہیں، اللہ جسے چاہے چن لیتے ہیں، قبول کر لیتے ہیں، اور ہدایت اس کو دیتے ہیں جس میں طلب ہو۔ دو لفظ اللہ نے استعمال کیا، اللہ یجتبی الیہ من یشاء، جسے اللہ چاہے چن لیتے ہیں، منتخب کر لیتے ہیں، قبول کر لیتے ہیں، اور ویہدی الیہ من ینیب، اور ہدایت اس کو دیتے ہیں جس میں طلب ہو، جو رجوع کرے، جس کے اندر طلب ہو اس کو اللہ تعالی ہدایت عطا فرماتے ہیں۔ اس خاندان کو اللہ نے چنا، یہ بھی اللہ کی نعمت ہے۔ جب اللہ کسی کو منتخب کرتے ہیں، چنتے ہیں، مین کے رضا میں اس کے اندر تقویٰ ہوتا ہے، جس پر ہم گفتگو کرتے ہیں، جتنا تقویٰ اچھا ہوگا، اعلیٰ درجے کا تقویٰ ہوگا، جتنا متقی پرہیزگار ہوگا، اتنا اللہ اس کو قبول کر لیں گے، چن لیں گے اللہ تعالیٰ، اور وہ پھر اس کے خود بخود اچھے کام کرے گا۔ بعض ایسے ہوتے ہیں کہ انسان خود نہیں، اللہ چلا رہے، بس اس کے ہر کام، اس کی گفتگو، اس کی زندگی، اس کے کام، اس کے ہر چیز سے ایک اصول ٹپکیں گے۔ دیکھو کتنے اصول والے ہیں۔ تو کیا فرمایا کہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ کیا فرماتے ہیں؟ کہتے ہیں تقویٰ کس کو کہتے ہیں؟ حفاظت بر حدود شرع، حفاظت بر حدود شرع۔